बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामद। तो मेरे प्यारे हजरात, ईमान की हकीकत क्या है दोस्तों? ईमान यानी खुदा रसूल को दिल से समझकर मानने के बाद ही इंसान नेक आमाल की तरफ रागिब हो सकता है और नेक आमाल को देखकर किसी के ईमान को साबित किया जा सकता है। मेरे प्यारे दोस्त, ईमान ही से इल्म आबाद जिंदा होता है। ईमान वो चीज है मेरे प्यारे दोस्तों जो दिल में, अक्लों में उतर जाए, फिर नेक आमाल ईमान की तस्दीक करे, यानी नेक आमाल ईमान को साबित करते हैं। मेरे प्यारे हजरात, ईमान खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपनी हकीकतों को अकल से समझकर इकरार करने और खुदा के अहकामात पर अमल करने का नाम है। मेरे प्यारे दोस्तों, तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर जो भी कोई भाई नए चैनल पे आया हो, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना अगर हमारी बातें थोड़ी सी भी अच्छी लगे दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ईमान की जो हकीकत है मेरे प्यारे दोस्तों, उसको समझना बहुत ही आसान है, क्योंकि ईमान इंसान के अंदर होगा जब ही आखिरत को सही जन्नतुल फिरदौस उसको मिल जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह पर ईमान लाने का असल मतलब यह है कि तू फिर खुदा की नाफरमानी ना करे। यानी कि कोई लोग हमेशा ईमान लाते और फिर गलती पे गलती करते रहते और फिर ईमान लाते, वो अल्लाह को पसंद नहीं। और अल्लाह दिल के राज हर किसी इंसान के जानता है। मेरे प्यारे दोस्तों, कोई भूले ना। ईमान की जड़, तो मेरे प्यारे दोस्तों, खुदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर समझकर यकीन करना है, बुराइयों और खुदा की नाफरमानियों से बचना है, ईमान की साख और नूर हया करना है। मेरे प्यारे दोस्तों, और सखादत करना ईमान का फल है। मेरे दोस्तों, ईमान की जड़ खुदा के अहकामात के सामने आतात झुका देना है। मेरे प्यारे दोस्तों, यही ईमान की हकीकत है। मेरे प्यारे दोस्तों, समझोगे तो समझ जाओगे और ना समझोगे तो नहीं समझ सकते। मेरे दोस्तों, और कोई सोचे ईमान क्या है, या ईमान कोई समझता है कि दुनिया ही के लिए ईमान है। नहीं मेरे दोस्तों, दुनिया तो फानी है। दिल में अल्लाह पर यकीन और उसकी अताअत का जज्बा ईमान की शर्त है। मेरे प्यारे दोस्तों, हकीकी ईमान वो है जिसकी तस्दीक अच्छे अमाल करें, यही वही ईमान होता है। मेरे दोस्तों, लेकिन मुंह में ईमान हो और दिल में चोर हो, ऐसे तो नहीं चलेगा। मेरे दोस्तों, अल्लाह बेहतर जानता है। ईमान नाम है दिल, अकल से पहचान या मार्फत हासिल करने का, फिर जबान से उनके इकरार करने का और फिर उनके काम पर अमल करने का। ईमान अकल से अब्दी हकीकतों को समझकर मानने, जबान से उनके इकरार करने और आज़ाए से खुदा के काम पर अमल करने का नाम है। मेरे प्यारे दोस्तों, ईमान इंसान का मजबूत तो सब कुछ छूट उसे जन्नत में जाने की। मेरे प्यारे दोस्तों, और जब ईमान में कुछ भी खोट होगा तो समझ लो आपके लिए खसारा ही खसारा, क्योंकि अल्लाह सब कुछ जानता है। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे दिल के राज, ईमान कोल बल इस्लाम, जबान से इकरार करने और आज़ाए अमल करने का नाम है। ईमान अमल
خالص کا نام ہے، یعنی ایمان اس عمل کا نام ہے جو صرف اور صرف خدا کا شکر کرنے یا صرف خدا سے اجر حاصل کرنے کے لیے کیا جائے، نہ کہ اس دنیا کے لیے میرے پیارے دوستو۔ نہ تو ایمان تم نے پتہ ہی ہے ہمارے کتنے پیغمبر آئے اور کس طرح ان کو اللہ تعالیٰ نے آزمائش کی اور پھر وہ ایمان سے نہ ڈلے۔ تو ایمان حرام کاموں سے بچنے اور حرص سے دامن چھڑانے کا نام ہے میرے پیارے دوستو، یہ یاد رکھنا۔ ایمان کے دو حصے ہیں میرے پیارے حضرات، تھوڑا توجہ دینا میری بات پہ۔ نمبر 1، صبر کرنا، خدا کا شکر ادا کرنا۔ تو ایمان بلاؤ پر صبر اور نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا نام ہے میرے دوستو۔ ایمان یہ ہے کہ حق کو باطل پر ترجیح دی جائے، چاہے اس میں تمہارا نقصان ہی کیوں نہ ہو میرے پیارے دوستو۔ کیا میرے دوستو آج بتا سکتے ہو آج کے دور میں کوئی ایسے کرتا ہے؟ اسے اس دنیا کی پڑی ہے اور پتہ ہے کہ یہ سب کچھ چھوڑ کے چلے جانا ہے۔ 3 چیزیں ایمان کی حقیقت ہے میرے پیارے دوستو۔ فقیری میں بھی خدا کی راہ میں خرچ کرنا، اگر تمہارے پاس نہیں ہو اور کوئی تمہارے پاس آ گیا اس کو دے دو، چاہے جو مرضی دو، اس کو دعائی دے دو میرے پیارے دوستو۔ اسی کو کہتے ہیں فقیری میں بھی خدا کی راہ میں خرچ کرنا۔ اپنے معاملے میں لوگوں کے ساتھ انصاف کرنا، یعنی کسی کا حق نہ مارنا۔ علم کے طالب کو علم دینا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ارشاد یہی ہے میرے پیارے دوستو۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خدا نے کچھ لوگوں سے پوچھا تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے؟ انہوں نے عرض کی ہم خدا کے فیصلوں پر راضی ہیں، خدا کے حکم کے سامنے سر ہاتھ جھکائے رہتے ہیں اور ہم نے اپنے تمام کام اور معاملات خدا کے حوالے کر دیے۔ تو یہ سن کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا سے فرمایا یہ لوگ علماء ہیں، عقل آئے ہیں اور اپنی عقل مندی کے وجہ سے ابیائے سے بہت ہی قریب ہے میرے پیارے دوست۔ پھر ان لوگوں سے فرمایا گیا اگر تم لوگ اپنی باتوں میں سچے ہو تو جن گھروں میں تم کو نہیں رہنا ان کو نہ بناؤ، جو تم کو نہیں کھانا وہ جمع نہ کرو، اور خدا سے ڈرتے ہوئے اس کی نافرمانی سے بچو جس کی طرف تم لوٹ کر جانا ہے میرے پیارے دوستو۔ یہی حقیقت ہے ہمارے ایمان کی میرے دوستو۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں بھی آپ کو پتہ ہے ان کی قوم کو کتنا ہی عذاب اللہ نے دیا، اور یہی حقیقت ہے، یہی ایمان کے ہی سبھی بات ہے میرے دوستو۔ اور میرے پیارے دوستو، تم میں کوئی شخص اس وقت تک ایمان کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک اپنے سے سب سے دور والے انسان سے خدا کی خاطر محبت نہ کریں اور اپنے سے قریب ترین سے خدا کی خاطر دشمنی نہ کریں۔ اسی کو ایمان کہتے ہیں میرے پیارے حضرات۔ اگر وہ خدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا خدا والوں کا دشمن ہو تو یہ یاد رکھنا میرے دوستو، کسی کا ایمان اس وقت تک سچا نہیں ہو سکتا، اس وقت تک سچا نہیں جب تک وہ اس چیز پر زیادہ بھروسہ کرے جو خدا کے ہاتھ میں ہے، یہ نسبت اس چیز کے جو خود اس کے ہاتھ میں ہے میرے پیارے دوستو۔ یہی ایمان ہے میرے دوستو، اور یہی ایمان کی حقیقت۔ جب تک وہ پوری طرح خدا کی رضامندی پر راضی نہ ہو اور خدا کی مرضی کے سامنے ذاتی پسند کی پرواہ نہ کرے تو جب تک ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو میرے پیارے دوستو، سب کچھ ٹھیک ہے، دنیا بھی ٹھیک ہے، لیکن حقیقت یہی ہے ایمان کی دوستو، بس اس دنیا سے دل نہ لگاؤ، اور جو میں نے بتایا اس پہ تھوڑا توجہ دو۔
تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ایمان کو خوب طاقت دے اور ایمان بہتر بنایا، آمین ثم آمین۔